तबारक व तआला उसको डबल हिम्मत नाज़िल फरमाता है। सुभान अल्लाह। देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला उस पर डबल हिम्मत नाज़िल फरमाता है। पता कितने मरतबा है? एक मरतबा बढ़ता है, 10 मरतबा नमाज रहा है, और जो 100 मरतबा बढ़ता है अल्लाह तबारक व तआला उसको 1000 मरतबा नवाजता है। अकेला नवाजता नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाता है कि ऐ बंदे तुम मेरे मोहब्बत महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर एक मरतबा दुरूद पाक पर कि तेरा दुरूद एक अकेला तेरा दुरूद ही तुम मुझ पर आसानियां कर देगा। क्या क्या आसानियां कर देगा? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि वो क़यामत के दिन तेरे दर्जात को बुलंद कर देगा। आखिर नेमत अता कर रहा है, दर्जात को बुलंद किया जा रहा है। और देखें रब तआला अभी ठहरो, अभी नेमत इतनी नहीं, और भी बढ़ना है। जरूर कितनी मरतबा? एक मरतबा पढ़ा जा रहा है। नेमत से कितनी मिल रही है उसको पहली मरतबा तो ये मिला कि उसको नेमत ये मिली कि उसके 10 दर्जात को बुलंद किया जा रहा है, उसकी 10 नेकियां बढ़ाई जा रही हैं, और उसके 10 गुनाहों को कबूल भी करा दिया जाता है। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है सारी जिंदगी गुनाह करता जा, तो सारी जिंदगी गुनाह करता जा, एक मरतबा मेरे आगे हाथ से उठा कि तेरी मैं मग़फ़िरत करने को बैठा हूँ। ऐसा कहीं खुदा किसी को मिला है? ऐसा कहीं मिल सकता है? कभी ऐसा रहीम कभी मिल सकता है कि अपने महबूब की खुशी में ही अभी इतना किया जा रहा है कि जब सीधा रब तबारक व तआला से कलाम अकेला करे, वो अकेला नहीं, कलाम रब तबारक व तआला से सीधा हो जाए, वो कैसे करेगा? वो ऐसे कि हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, कुरान पाक की आयत मुबारका भी है इस चीज के बारे में कि अल्लाह तबारक व तआला तो फरमाते हैं कि नमाज कायम कर कि मैं तुझसे बात करना चाहूँ। अगर तू मुझसे कुछ मांगना चाहता है तो नमाज कायम कर, नमाज पढ़, नमाज में मैं तेरे सामने, तू मेरे सामने, जो मांगेगा तुझे अता कर दिया जाएगा। जब रब तबारक व तआला उसको इतनी छोटी सी नियामत पर क्या है, एक वक्त में खड़ा ही होता है ना, तकबीर अल्लाहु अकबर ही कहनी है ना, इसके अलावा तो ज्यादा नहीं कुछ कहा जा रहा। इतना सा काम कहना है तो अल्लाह तबारक व तआला क्या कर रहा है? मैं तेरे सामने, तू मेरे सामने, अगर तू मांगे तुझे वो अता कर दिया जाएगा। इंसान को फिर ना झुक रहा है, इंसान को फिर ना झुक रहा है। कैसे ना झुक रहा है? मिसाल के तौर पर इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने कपड़े पहनने को दे दिए, अल्लाह तबारक व तआला ने खाने को दे दिया, अल्लाह तबारक व तआला ने नेमत दी है वो चल सकता है, अल्लाह तबारक व तआला ने नेमत दी वो देख सकता है, अल्लाह तबारक व तआला ने नेमत दी उसको, क्या नेमत दी? ज़ुबान दी जिससे बोल सकता है। इंसान को फिर ना झुक रहा है, फिर कहता है या अल्लाह अभी किया ही क्या है, मुझे कुछ मिला ही नहीं है, मेरे पास है क्या, मैं तो लुट गया, मैं बर्बाद हो गया। ऐसी ऐसी बातें करते देखते कि जो ना झुक रहा होता है रब तबारक व तआला फिर उसको उसकी जगह पे ही रखता है। अल्लाह तबारक व तआला का हर जगह ही शुक्र अदा करो कि रब तबारक व तआला तुम मांगे बाद में पहले अदा करते हैं तुझको, क्योंकि रब तबारक व तआला को भी तो मानो है कि ये मेरा बंदा बरकतीदा बंदा मेरी नेमत का शुक्र अदा करता है। उसमें से एक जो नेमत रब तबारक व तआला ने अदा की है वो कि खाली है तेरा दिल अदब शर्म व हया से, खाली है तेरा दिल अदब व शर्म हया से, नादान तुझे क्यों खुश है आदाब व वफा से, नादान तुझे क्यों खुश है आदाब व वफा से, ऐ दुश्मन फारूक तुझे इतनी बेखबरी, ऐ दुश्मन फारूक तुझे इतनी बेखबरी, फारूक को मांगा
رہنے کے لیے، آپ کو اپنا پن لکھنے کے لیے، انہیں اسلام میں آ کر نماز قائم کرنے کے لیے آسانی کرنے والا فاروق اعظم، اس کو فاروق اعظم کہا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ فاروق اعظم، ہم فاروق، عمر فاروق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنتے ہی رہتے ہیں، مگر ہے کون، کہاں ہے، کہاں تھے، کس کے ساتھ تھے، ہمیں یہ معلوم نہیں ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 صحابی جو زیادہ نام جن کا لیا جاتا ہے، وہ نام ہی سنے ہیں، وہ ہے کون ہے، ان کا کردار کیا تھا، وہ کیا کرتے تھے، اپنی لائف انہوں نے کیسے گزاری، یہ تو ہم جانتے ہی نہیں ہیں۔ ہم کیا جانتے ہیں کہ وہ فاروق اعظم حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ سبحان اللہ، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ پہلی بات، یہ صحابی حضور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابی ہیں۔ کون سے صحابی ہیں؟ یہ ایک صحابی ہونا تو ہے ساتھ اس کے کیا ہے، یہ تو فاروق ہے۔ یہ دیکھیں، یہ وہ فاروق ہیں جن کو آسمان پر فاروق کا درجہ دیا گیا، دنیا میں عمر کا نام دیا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر آسمان میں فاروق کا چرچا کر رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان کہ کیا وہ میرا فاروق جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا عزیز رکھنے والا، یہ دیکھیں کہ آپ کو مثال دیتا ہوں میں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی بھی کسی کو اتنی جلدی اپنے قریب نہیں کرتا اگر جو اس سے کوئی فائدہ حاصل نہ ہو یا وہ اچھا نہ ہو۔ دو کیٹیگریز کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ دیکھتے ہیں اس سے کوئی مفاد تو نہیں مل رہا، دوسرا ہوتا ہے کہ وہ دیکھتا ہے اچھا ہے، اچھا کام کرتا ہے، اچھا رہتا ہے، اچھی چیز ہے، اس کی اخلاق و آداب مجھے اچھی ہیں، اس کو تب یار ساتھ رکھنا چاہیے، اس کی وجہ سے ہمیں بھی اچھا کہا جائے۔ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو میرا یہ انسان ہو کر یہ چیزیں پسند کر رہا ہے، تو وہ میرا رب تبارک و تعالیٰ ہے۔ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی تو عمر میں کچھ چیز دیکھی ہوگی کہ آسمان میں چرچے، فرشتوں میں چرچا جو ہو رہا ہے اپنے فاروق کا ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر فاروق ہوگا۔ سبحان اللہ۔ یہ کون ہے جو خلافت بھی دے جائے اور امامت بھی دے جائے اور اتنے بڑے بڑے درجات کو آپ خود بنا دے، وہ کون ہوتا ہے؟ وہ ایسے عام لوگ تو نہیں ہیں۔ اب انتشار پھیلا ہوا ہے کہ ہمیں تو یہ معلوم ہی نہیں کہ عمر فاروق کیا، عمر فاروق نے تو کبھی کوئی کام کیا ہی نہ ہوگا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کا نام نامی عمر ہے، آپ کی نیت وہ ابو الحفظ ہے اور آپ کا لقب فاروق اعظم ہے۔ سبحان اللہ۔ اور آپ کے والد کا نام خطاب اور ماں کا نام علقمہ ہے۔ آج ہمیں کیا معلوم ہوا؟ پہلی بات تو یہ سب سے پہلی کہ انسان کو معلوم کرنے سے پہلے ان کے والدین کو ان کو معلوم کر لیں وہ کون تھے، کہاں سے آئے تھے، کیا تھے، ان کا نام کیا تھا۔ آج کسی سے ملاقات ہماری ہوتی ہے، ہم کس کو دیکھتے ہیں؟ ہم بچے کو تو نہیں جانتے، ہم جانتے تو ان کے والدین کو جانتے ہیں۔ اگر والدین کو جانتے ہیں تو ساتھ ہی ہم جان لیتے ہیں کہ اس کے بیٹے کیسے ہوں گے۔ اگر والد نے ایسے ایسے کام کیے ہوں گے تو وہ دور سے دیکھ کے کہتے گا نہیں یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر دو، اس کے بڑوں نے ایسا کیا تو یہ چھوٹے میں بھی ایسا تو پیدا ہو گیا ہوگا، ایسی بات پیدا ہو گئی ہوگی، یہ اسلام میں خرابی کر سکتا ہے۔ نہیں، یہ عمر فاروق تھے جن کی گواہی رب تبارک و تعالیٰ آسمان میں فرشتوں کو دے رہے ہیں، وہ عمر فاروق ہیں۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
22 हिजरी 13 हिजरी बुध के दिन आप पर कातिलाना हमला हुआ। आप क्या करते हैं? जख्मी होने के 3 दिन बाद 10 बरस 6 माह 4 दिन अमूर खिलाफत को अंजाम देकर 63 साल की उम्र में इंतकाल करते हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल कब हुआ, कैसे हुआ? आपके जो दुश्मन थे आपने देखा कि उन्होंने कातलाना यानी पीछे से वार करने वाले थे। ये तो उमर के सामने आने की किसी की मजाल नहीं थी। उमर के सामने किसी आने की मजाल नहीं थी कि उमर के सामने आ जाए कि जिससे शैतान भी डर के भाग जाए। उसके सामने ये दुश्मन कैसे आ जाए? ऐसे तो नहीं। हुजूर ने दुआ की थी, या अल्लाह मुझे उमर अता कर दे, मुझे उमर अता कर दे, खिलाफत भी मेरी और सलामत भी मेरी। एक दिन ऐसे ही दौरे खिलाफत हजरत उमर फारूक दूसरे खलीफा, जैसे कि आज इंतशार फैला हुआ है, ऐसी ऐसी बातें फैली हुई हैं कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कौन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या करते थे, कहाँ से आए थे? हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनके लिए हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी, वो उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत उमर फारूक जिन्होंने इस्लाम में सबसे मर्दों में 23 मर्दों के बाद सबसे पहल की इस्लाम में आने में, वो उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और उमर फारूक जिनकी खिलाफत 22 लाख मुरब्बा मील पर थी। वो आम लोग नहीं, वो उस शख्स की बात कर रहा हूँ जिसकी खिलाफत 22 लाख मुरब्बा मील पर थी। कोई आम नहीं, ये पाकिस्तान में भी आ जाए, पाकिस्तान से भी ज़्यादा बन जाती है ये जगह जिन पर आप हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खिलाफत करने वाले थे। सुभान अल्लाह। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नाम लिया जाता है। सुभान अल्लाह। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा आप दौरे खिलाफत करीब ही था कि आप थोड़ी सी ज़्यादा उम्र में थे कि एक दौरे खिलाफत पर थे, आप को खिलाफत भी मिली हुई। आप खिलाफत में क्या करते कि रात को दौरा किया करते, गली गली का दौरा किया करते कि मुझसे कोई ऐसा काम ना हो जाए कि जिसकी वजह से हुजूर मुझसे नाराज हो जाए, ऐसा मुझसे कोई काम ना हो जाए कि जिसकी वजह से हुजूर मुझसे नाराज हो जाए। तो हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करने के लिए वो रात दिन खिलाफ और हर बंदे के घर में जाकर देखा करते थे कि नहीं ये ऐसा तो नहीं कि जिसकी वजह से मुझे सवाल करते कि तुम्हें खिलाफत में किया गया। उमर फारूक तो वो हैं जिनको जन्नत की बिशारत दुनिया में ही मिल गई थी। आज किसी को पता चल जाए ना कि वो उसको जन्नत मिल जाएगी, उसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ करे ना करे उसको जन्नत मिल जाएगी। तो देखें कि हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, ऐसे सहाबा जिनको खिलाफत मिलने के बाद, बिशारत मिलने के बाद फिर रोए जा रहे हैं कि कहीं मुझसे गुनाह ना हो जाए, कि मेरी पकड़ ना हो जाए। रब तबारक व तआला ने सवाल कर लिया कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझे खिलाफत दी थी, तो तुम क्या कर दिया? उधर मैं क्या जवाब दूंगा? एक दिन ऐसे ही आप बाहर निकलते हैं खिलाफत और आप दौरे पर निकले हुए हैं, फजर से पहले का टाइम है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सारे जहाँ घूमना था, वक्त होता है, हर रोज़ की रूटीन होती है कि इतने टाइम में इतना घूमना है। तो उस टाइम में आप घूम रहे हैं, आपकी 2 गलियाँ ऐसी रह गई जिनमें ना घुमा गया, फजर का वक्त हो गया। आपने क्या किया? आपने नमाज फजर अदा की,
نماز فجر ادا کرنے کے بعد آپ پردہ اڑا کہیں کسی کو پتہ نہ چل جائے کہ یہ عمر ہے. آپ نے پردہ اڑا اور دو گلیوں میں داخل ہو گئے. کہتے ہیں عمر کو جاننے والے سبھی ہیں یہ نہ وہ شکل دیکھ لیں گے عمر آیا ہوا ہے ادھر اور انقلاب جاری ہو جائے. آپ نے کیا دیکھا کہ گلی میں داخل ہوئے ہیں, تھوڑا سا آگے گئے ہیں تو ایک جھوپڑی نظر آ گئی. جو لوگ کہتے ہیں جھوپڑی نظر آ جائے پھر نگاہ میں پہنچ جاتی ہے. آپ گزر رہے تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ, آپ نے گزرتے گزرتے کی دیکھا کہ وہ بڑھیا بھوکی پیاسی رو رہی ہے, پریشان بیٹھی ہے. آپ نے دیکھا آپ خود نہیں لیا گیا کہ عام لوگ نہیں ہیں کہ قریب نو دیکھیں کہ دوروں اس گلی میں چھٹ جاتے ہیں کہ عمر فاروق ہے. کہ داخل ہوئے, داخل ہونے کی اجازت لے رہے اس گلی کے داخل ہو گئے, چوپڑی کے قریب گئے. چوپڑی کے قریب جا کے ٹھیک ہے کہ بڑی اماں جان میں اندر داخل ہو جاؤں. اماں جی میں اندر داخل ہو جاؤں. اماں کہتی کون تو, کون ہے, کتوں آیا وہاں, جا دفاع ہو جا انہیں تھے. میں نہیں سی پتا کہ اتنے عمر آیا ہے. میں نے کہا جا چلے جا, اتنے نہیں کسی کی ضرورت ہے گی. اماں کو پھر حضرت عمر وہ 22 لاکھ مربع میل کے مالک ہیں, حکومت کرنے والے. کسی کی اجازت چاہیں گے کہ لاکھ تو ہوتے پیسہ آج کے گھر پلٹ جاتے ہیں, کسی غریب کو منہ نہیں دکھاؤ. وہ 2200 مربع میل کی حکومت کرنے والے. ایک مائی چھوپڑی نکی جی بنائی بیٹھی ہے, وہ سامنے آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہاں اجازت دے دو نا, اجازت دے دو نا مینو کہ میں اندر داخل ہو جاواں. حضرت عمر فاروق نے دوسری مرتبہ پوچھا. اماں کہتی کہ نہ اے شخص چلا جا, نہیں کسی کی ضرورت. کہڑا کسی نے میرا خیال پوچھنا ہے, وہ کہڑا عمر ہے کہ جنہیں میرا خیال پوچھنا ہے, کیونکہ دورے حکومت انہوں نے دے دیتی ہے مصطفیٰ نے, وہ چل نہیں رہا, وہ میرا خیال ہی نہیں پوچھتا ہے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ پھر ماں جی کو کہتے ماں جی میرے اجازت دیو میں گھر کے وچ داخل ہو جاؤں. اتوں پتہ لگتا ہے عقیدہ کنا پکا سی, عقیدہ کنا مضبوط سی. داخل ہونے پہلے اجازت ضروری. اسی کی کرتے ہیں بڑے امیر نہیں ہیں, گھر کے اندر بڑھ جاتے ہیں, اجازت کی ضرورت نہیں. پیسہ ساڈی جیب کے وچ کون سا روکنا گا. یہ تکبر ہے, یہ تکبر, یہ بخس اور کینہ, یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے, یہ ایسے انسان کی اعمال کو کھا جاتی ہے. جب ایسے اعمال کو کھا جائے, بتائیں مجھے جب اعمال یہ کھا دیے گئے تو ہم حضور کے سامنے کیا منہ لے کھڑے ہوں گے, کیا منہ لے کھڑے ہوں گے. ہماری مسجدیں ویران ہو جاتی ہیں, ہمارے جمعے پڑھنے کے وقت 2 صفحے ہوتی ہیں, 3 صفحے ہوتی ہیں, ہمیں کسی کا معلوم نہیں. اب سنیں کہ عمر فاروق کیا کر رہے ہیں. اب سنیں جنہوں نے اسلام کے اول وقت میں کتنے مجاہد کیے, جہاد کیے, پھر یہ ہمیں سکون کی چیز ملی. ہم آسانی کے ساتھ سجدہ ریز ہو گئے. یہ تو ایسا بھی وقت تھا کہ جب سجدہ ریز ہو کر سر پہ تلوار چلا دی جاتی, کام جاتی تھی لٹانے کہ ہم نے سجدہ کرنا, کہ رب کی بارگاہ میں کھڑے ہونے لگے ہیں, کہیں پیچھے سے دشمن نہ آ جائے ہمارے سامنے. ہم کام جایا کرتے, یہ ان کی قربانی ہے. ہم ان کو ہی بولے بیٹھے ہیں کہ عمر کون ہے, کہاں آیا تھا, کون تھا, کس کے ساتھ تھا. کہ عمر کو نہیں جانتے ہم کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا کلام دنیا میں وہ ہوا کرتا, رب تبارک و تعالیٰ آیت بھی وہی نازل کر دیا. سبحان اللہ. اس سے ہمیں معلومات ہے کہ فاروق جو کہتے تھے, جو تصدیق کرتے تھے, وہ سچ ہوا. ان کا کہا کبھی جھوٹ نہ ہوا, ان کا کہا کبھی جھوٹ نہ ہوا.
ان کی راہ میں چلنے اور ان کے ساتھ جنت میں داخل